बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में एक एक्सक्लूसिव और ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इन दिनों जो है वो पाकिस्तान के अंदर सियासी उफक पर और जो सोशल मीडिया है उसके ऊपर और आइनी और कानूनी माहिरीन की नज़र में पाकिस्तानी अदलिया के बाज़ दिए जाने वाले फ़ैसले जो हैं वो ज़ेर बहस हैं, चाहे वो फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट से काजी फाइज ईसा साहब के केस के हवाले से आए हों या फिर लाहौर हाई कोर्ट से शरीफ फैमिली को दिए जाने वाले रिलीफ के हवाले से आए हों, चाहे वो नवाज शरीफ का फैसला हो, मरीम नवाज का, या फिर शहबाज शरीफ के हवाले से। इनके ऊपर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर बहस चलती रहती है। आइनी और कानूनी माहिरीन उसके ऊपर अपनी राय देते रहते हैं और आम जो पब्लिक है इस पर जो है वो सवालात उठाती नजर आती है, क्योंकि फैसलों के ऊपर जो है वो बात हो सकती है। इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताने जा रहे हैं, जैसा कि थंबनेल से इसके ज़ाहिर है, कि आला अदलिया को करोड़ों रुपए की रिश्वत जो है वो देने का इंकशाफ हुआ है। और ये बताएंगे आपको इस वीडियो के अंदर कि नवाज शरीफ ने लाहौर हाई कोर्ट के 10 जजेस को कैसे खरीदा और बड़े जज को भी कीमती प्लाट से नवाजा गया। ये जो तमाम तर मामलात हैं ये आपके सामने हम इसलिए रखने जा रहे हैं कि इन दिनों जो सूरत हाल पैदा हो रही है उसके ऊपर भी लोग जो हैं वो सवालात उठाते हैं। लेकिन ये जो हम चीज़ आपको बताने जा रहे हैं ये 90 की दहाई का वाक़या है और 90 की दहाई के हवाले से कुछ अहम तरीन जो दस्तावेज़ात हैं वो हमारे जो हैं वो पास हैं और इसके हवाले से हम कुछ एक दो वीडियोस पहले भी कर चुके हैं। लेकिन अब इस वीडियो के अंदर कुछ तारीखी इंकशाफात हैं कि किस तरह से शरीफ ख़ानदान जो है वो माजी में हमेशा अपनी मर्ज़ी के जो फैसले लेने के लिए जो है वो मुख्तलिफ तरीक़ाकार इस्तेमाल करता रहा और उनके सियासी मुखालफिन की जानिब से उन पर इल्ज़ाम लगाया जाता रहा। बेनज़ीर भुट्टो ने भी एक दफ़ा जब नवाज शरीफ के हक़ में फ़ैसला आया तो उन्होंने उसको चमक का नतीजा करार दिया। दस्तावेज़ात क्या हैं, पहले कुछ थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लें कि मियाँ नवाज शरीफ ने जिस माहौल में परवरिश पाई वो मुकम्मल तौर पर बदअनवानी और बद इंतज़ामी का माहौल था, ख़ास तौर पर जब वो सियासत में इन हो रहे थे। और मियाँ नवाज शरीफ के जहन में ये तसव्वुर इतना मजबूत होता गया कि कोई भी शख्स का कितना ही ताकतवर हो बिलाखिर उसकी कोई ना कोई कीमत जो है वो ज़रूर होती है। जैसे उन्होंने ज़ियाउल हक के जो मुहैया करदा पैसे थे उनसे उन्होंने सियासतदानों की अरकान असम्बली की ख़रीदारियाँ की 1985 के आसपास जब वज़ीर आला पंजाब बने। इसी तरह उन्होंने बड़ी ही मनसूबाबंदी के तहत जो है वो ब्यूरोक्रेसी, फ़ौज और हत्ता के अदलिया में भी अपने फ़ायदे के लिए लोग तलाश किए। और नवाज शरीफ अच्छे उहदों पर तकर्री, तबादले, तरक्की और भर्ती से लेकर जो है वो नकद रकूम, तोइफ और प्लाटों तक का लालच जो है वो अपने पास रखते और वक्त ज़रूरत वो उम्मीदवार की अहलियत के मुताबिक उसको मुनासिब तोहफा अनायत करते और उम्र भर के लिए अपने हल्काए असर में ले लेते। प्लाटों की तकसीम का ये जो मामला है इसके लिए मियाँ नवाज शरीफ ने सबसे जो अपना पहला हदफ है वो लाहौर हाई कोर्ट के जज साहिबान को बनाया। इस हवाले से माजी की कुछ खबरें भी हमने खंगाली हैं, वो भी बतौर सबूत हमारे पास मौजूद हैं। और ये जो दस्तावेज़ात हैं ये भी हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और जज साहिबान को लाहौर हाई कोर्ट के 10 जो काबिल एहतराम जज साहिबान थे उनके अंदर LDA यानी लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के 10 प्लाट जो हैं वो गैर कानूनी तौर पर बांटे। और नवाज शरीफ से ये प्लाट हासिल करने वालों में जो जज साहिबान शामिल थे उनके नाम सुन लीजिए। जस्टिस महबूब अहमद, जस्टिस खिजर हयात, जस्टिस एजाज नासिर, जस्टिस चौधरी फजल करीम, जस्टिस राजा अफरासियाब खान, जस्टिस राशिद अजीज़, जस्टिस खालिद पाल ख्वाजा, जस्टिस अमीर मलिक, जस्टिस एहसान हक चौधरी और जस्टिस मोहम्मद असलम। ये जो 10 जजेस हैं इन 10 जजेस को लेके बाद में 2011 में लाहौर हाई कोर्ट के एक डिवीजन बेंच ने जो है वो लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी को डायरेक्शन भी दी कि इसकी जो तमाम तर तफसीलात हैं, जो प्लाट गिफ्ट किए गए 1993 में जो नवाज शरीफ की हुकूमत थी उस वक्त उनकी तफसीलात भी उन्होंने मांगी। और उस बेंच को हेड किया जस्टिस मोहम्मद खालिद महमूद खान ने। और उन्होंने जो है वो ये जो 17 साल पुराना ये जो केस चला आ रहा था इस हवाले से जो उन्होंने फैसला भी दिया। और इस दौरान जो पिटिशनर था उसकी जानिब से एक अहम तरीन बात बताई गई कि LDA ने फॉलो नहीं किया ये प्लाट देते हुए। जौहर टाउन के अंदर ये प्लाट दिए गए, ये गार्डन टाउन के अंदर प्लाट दिए गए। और ऐसी सूरत में जबकि जजेस को अपने सरकारी प्लाट मिलते हों उनके कोटे के तहत, ये गिफ्ट जो है वो इसके ऊपर सवालिया निशान थे। और इससे उस पर वो जो पिटिशनर है उसकी नज़र में ये आला अदलिया को करोड़ों रुपए की रिश्वत थी। और उसके नतायज यूँ सामने आए
پوائنٹ آؤٹ کیا گیا اس سے پہلے کہ جن ججوں کو سٹنگ ججز کو یہ پلاٹ دیے گئے ان میں سے 2 جج ایسے تھے. Plots were allotted to High Court judges. A plea for reopening former Prime Minister Zulfikar Ali Bhutto's reference was pending before Justice Rashid Aziz Khan and Justice Muhammad Amir Malik. یہ دونوں بھی جسٹس راشد عزیز اور جسٹس جو جسٹس امیر ملک، ان کے نام بھی جو ہے اس کے اندر شامل ہیں. جسٹس راشد عزیز اور جسٹس امیر ملک یہ دونوں وہ جج تھے جن کے سامنے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی کیس کی ری اوپننگ کے حوالے سے ایک پٹیشن تھی، اور اس وقت یہ دعویٰ کیا گیا کہ ان کو اس لیے بھی یہ پلاٹ دیے گئے تاکہ یہ کیس جو ہے وہ دوبارہ سے نہ کھلے. یہ تو ایک معاملہ ہے. اس کے علاوہ بھی بے شمار فوائد جو ہے وہ نواز شریف نے اعلیٰ عدالتوں سے، لاہور ہائی کورٹ سے اس وقت جو ہے وہ حاصل کیے. آج کی میں بات نہیں کر رہا، اس حوالے سے ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. تاریخ اس کے حوالے سے فیصلہ کرے گی، اس کے حوالے سے انویسٹیگیشن ہوگی، اور ہم کسی کے اوپر کوئی الزام جو ہے وہ نہیں لگا رہے. لوگ اس حوالے سے بات کرتے ہیں، لاہور ہائی کورٹ سے جو فیصلے آتے ہیں اس کے اوپر لوگ تحفظات کا اظہار کرتے ہیں. اب بھی جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں شہباز شریف صاحب کے حوالے سے کیس ہے، سپریم کورٹ میں بھی حکومت گئی ہوئی ہے، لیکن یہ وہ ماضی کے جھروکے ہیں، یہ وہ دستاویزات ہیں اہم ترین جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ کیسے 10 ججز کو لاہور ہائی کورٹ کے نواز شریف نے 10 قیمتی جو پلاٹ ہیں وہ جوہر ٹاؤن کے اندر اور گارڈن ٹاؤن کے اندر انہوں نے گفٹ کیے، لاہور میں لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پلاٹ. اس کے ساتھ ساتھ جس کا تھم نیل کے اندر ذکر ہے، جو میں نے آپ کو کہا کہ بڑے جج کو بھی قیمتی پلاٹ دیا، وہ معاملہ یہ ہے کہ یہی جو نواز شریف کا یہ جو سارا طریقہ کار تھا کہ عدلیہ کے ارکان کو میاں نواز شریف کی طرف سے قیمتی پلاٹوں کی جو الاٹمنٹ تھی، اس میں میاں نواز شریف نے اس وقت کے جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے نسیم حسن شاہ، چیف جسٹس نسیم حسن شاہ جن کو شہرت حاصل ہوئی، وہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے والے اس بینچ کے اندر شامل تھے جس کے پاس اپیل آئی تھی، اور انہوں نے فیصلہ جو ہے وہ برقرار رکھا تھا اور پھانسی جو ہے وہ انہوں نے دی تھی. اور اس کے بعد یہ اس لیے بھی مشہور ہیں کہ جسٹس تھے جو کھوسا صاحب، آصف سعید کھوسا، جو کہ اس بینچ میں پاناما کے ہیڈ تھے جس نے نواز شریف کو سزا دی. یہ جسٹس نسیم حسن شاہ جو ہے وہ جسٹس آصف سعید کھوسا کے سسر بھی تھے، وفات پا چکے ہیں. لیکن ان کے حوالے سے جو دستاویزات سامنے آئیں وہ یہ ہے کہ ان کو میاں نواز شریف نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی حیثیت سے کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں 600 گز کا پلاٹ انہوں نے الاٹ کیا، اور رپورٹس کے مطابق نسیم حسن شاہ صاحب نے یہ پلاٹ فوری طور پر فروخت کر دیا. لیکن یہ تحفہ پوشیدہ نہ رہ سکا، اور ذرائع ابلاغ کے سامنے نسیم حسن شاہ جو ہے وہ لاجواب ہو گئے. اور جب میاں نواز شریف کی حکومت سپریم کورٹ کی طرف سے بحال کی گئی تو بڑی آسانی کے ساتھ اپوزیشن لیڈر بینظیر بھٹو نے عدلیہ کے اس فیصلے کو چمک کا صلہ قرار دیا، کیونکہ جسٹس نسیم حسن شاہ اس وقت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے جب جو ہے وہ یہ نواز شریف کی حکومت بحال کی گئی. کیونکہ جسٹس نسیم حسن شاہ 18 اپریل 1993 تک سے لے کے 14 اپریل 1994 تک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس رہے، اور نواز شریف کی حکومت 6 نومبر 1990 سے 18 جولائی 1993 تک رہی. یعنی کہ جب ان کی حکومت غلام اسحاق خان نے 58(2)B کے تحت ختم کی اور دوبارہ جب سپریم کورٹ سے بحال ہوئی تو جسٹس جو چیف جسٹس تھے وہ نسیم حسن شاہ صاحب تھے. اور ان کے اس فیصلے کے بعد بینظیر بھٹو نے اس کو جو ہے وہ اعلیٰ عدلیہ کے اس فیصلے کو جو ہے انہوں نے چمک کا صلہ قرار دیا. اس سے پہلے میاں نواز شریف قابل احترام عدلیہ کے وقار کی دھجیاں اگر نہ اڑا چکے ہوتے تو ممکن نہیں تھا کہ بینظیر بھٹو رشوت کا اتنا خوفناک الزام عدلیہ پر عائد نہ کرتی. بعد میں میاں نواز شریف نے نسیم حسن شاہ کو پاکستان کرکٹ بورڈ کا سربراہ بھی بنا دیا، اور یہی جو نسیم حسن شاہ ہیں ان کے حوالے سے بینظیر بھٹو کے پاس بھی ایک داستان تھی، وہ پھر کسی وقت کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. لیکن یہ جو پلاٹوں کی تقسیم کا معاملہ ہے، اس کے بعد نواز شریف نے LDA کے پلاٹوں کی باقاعدہ لوٹ سیل لگا دی اور خصوصی طور پر اپنا بھی کوٹا مقرر کر لیا. نواز شریف جس سے خوش ہوتے اسے پلاٹ الاٹ کر دیتے، اور بیوروکریسی تو پہلے ہی میاں نواز شریف کے چرنوں میں بیٹھی ہوئی تھی. اب عدلیہ بھی جو ہے وہ ان پلاٹ لینے کے بعد اس وقت کی جو عدلیہ ہے وہ عدلیہ بھی جو ہے وہ اس کے بعد ان کا نمک جو ہے وہ کھانے لگی، اور جس کے کئی خوفناک نتائج جو ہے وہ بعد میں جو ہے وہ ہمارے سامنے آئے. تو ناظرین، یہ تھیں وہ اہم ترین دستاویزات، خوفناک انکشافات کہ کس طرح سے اعلیٰ عدلیہ کو کروڑوں روپے کی رشوت جو ہے وہ دی گئی، اور لاہور ہائی کورٹ کے 10 ججز کو جو ہے وہ 10 پلاٹ غیر قانونی طور پر الاٹ کیے گئے، اور بڑے جج صاحب یعنی چیف جسٹس صاحب کو بھی ایک قیمتی پلاٹ جو ہے وہ دیا گیا. ناظرین، اس قسم کی خبریں ہم آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے. اپنی جو ویڈیوز ہم پیش کرتے ہیں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایک آدھ ویڈیو ایکسکلوسیو بھی ہو جو کہ صرف آپ ہمارے چینل پر آ کر دیکھ سکیں. باقی کچھ چیزیں جو ہے وہ رن آف دی مل بھی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں فوری طور پہ آپ کو بتانا ہوتی ہیں، وہ بریکنگ نیوز ہوتی ہیں.
اور وہ کیونکہ ٹائم بارڈ ہوتی ہیں، کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں کہ جن کے اوپر ہم باقاعدہ ریسرچ کر کے جو ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.